السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، میں حافظ زمان رضوی آپ کی خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ ناظرین محترم، بہت ہی خوبصورت ویڈیو، ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور پھر اس کے بعد جو ہے اپنی کمنٹ میں رائے ضرور دیجئے۔ ناظرین محترم، آپ نے تیار رہنا ہے رضوی شیروں، انشاءاللہ اس بار ہم نے اپنے قائد محترم کا شان و شوکت کے ساتھ استقبال کرنا ہے۔ اب حکومت جو ہے اس کو خود ہی اپنے منہ کے بل کھانی پڑ رہی ہے۔ ناظرین محترم، کچھ اہم باتیں آپ کے ساتھ میں نے شیئر کرنی ہے، ویڈیو کو آپ نے مکمل دیکھنا ہے۔ ناظرین محترم، آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ کل علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے کیس کی سماعت تھی۔ آپ تمام حضرات جانتے ہیں حکومتی وکیل نے کل اپنے مکمل دلائل دیے، جو اسلام آباد سے وہ سارے کاغذات پورے کر کے آیا تھا، اور اس نے کہا کہ ہم پر جو ہے وہ انٹرنیشنل سطح سے پریشر ہے، یعنی کہ یہود و نصارہ کا بھی ان پر پریشر ہے کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو جو ہے وہ رہا نہ کیا جائے، کسی صورت کے اندر بھی ان کو رہا نہ کیا جائے۔ تو جج صاحب نے اس کا یہ جملہ سن کر کہا کہ پریشر آپ پر ہوگا، ہم پر کوئی پریشر نہیں ہے۔ اور آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ یہ جو اپڈیٹ ہے، یہ تحریک لبیک پاکستان کی جو وکیل ہیں ایڈوکیٹ نعمان خان صاحب، انہوں نے ہمیں بتایا ہے، اور جج صاحب کا یہ کہنا ہے کہ پریشر تم پر ہوگا، ہم پر کوئی پریشر نہیں ہے، یہ اس بات کو واضح کر رہا ہے کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی جو ہے وہ حق میں فیصلہ ہوگا۔ اور ذرائع نے بھی ہمیں بتایا ہے، اور جو تحریک لبیک پاکستان کے وکلاء ہیں ان کی طرف سے ہمیں جو پیغامات ملے ہیں، تو اس سے یہ واضح ہو رہا ہے کہ آج جو ہے انشاءاللہ تحریک لبیک پاکستان کے حق میں فیصلہ ہوگا اور علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی رہائی کا فیصلہ ہوگا۔ لیکن اگر حکومت اپنی ہٹ دھرمی پر اتر آئے، یہود و نصارہ کو خوش کرنے پر آ جائے، تو پھر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ناظرین محترم، انشاءاللہ اس حوالے سے جو ہی کوئی لیٹسٹ اپڈیٹ آئے گی تو وہ بھی آپ کو اسی چینل پر مل جائے گی۔ آپ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔